will not allow any militant groups to operate from our soil. We will not allow any damage being done to another, to your country from our soil. Jab aapko mandate mila is mulk ka, please do not embarrass this country any further. You cannot play with the destiny of this country anymore. You cannot make these stupid statements and expect us to stand behind you or to not point them out, for heaven's sake. Isse hum duniya ko muh dikhane ke kabil nahi rahe. ईरान के खिलाफ हमारी सरजमीन इस्तेमाल हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मुतनाज़े बयान पर कौमी असेंबली में अपोजिशन फट पड़ी। हिना रब्बानी खर ने कहा, इमरान खान ने मुल्क को मजाक बना दिया है। वज़ीर-ए-आज़म दुनिया भर में पाकिस्तान की बेइज्जती करा रहे हैं। खुर्रम दस्तगीर बोले, वज़ीर-ए-आज़म का एतराफ इंतहाई तशवीशनाक है, इमरान खान से वजाहत देने का मुतालबा। मैं उन्हें गद्दार नहीं कह रहा, मैं उन्हें मोदी का यार नहीं कह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि वो इस मुंतखब नुमाइंदों के आह्वान में आकर पेश हों और अपनी एक्सप्लेनेशन दें। लीडर ऑफ द हाउस मौजूद होगा, अपना सैलरी लेता है और आज तक गोस्ट एम्प्लॉई बना फिरता है, आता ही नहीं है, उनको हर सेशन में आना चाहिए, खुद जवाब देना चाहिए। जब मैं अंग्रेजी में बात करता हूँ तो ये तो डेस्क थंपिंग करता है, जब मैं उर्दू में बात करता हूँ उनके चीखे निकलते हैं। बिलावल भुट्टो ने वजीर आजम को कौमी असम्बली के घोस्ट मुलाजिम करार दे दिया। हमारे वजीर आजम समझते हैं जर्मनी और जापान की सरहद मिलती है, ये कितनी बड़ी शर्मिंदगी की बात है। ऑक्सफोर्ड में खेलों की बुनियाद पर दाखला लेने वाले ऐसे ही होंगे। बिलावल भुट्टो के इमरान खान पर तनकीदी निश्तर मरियम नवाज भी बोल पड़ी, कहती है मुल्क को बदनाम करने की मिसाल सिफारती तारीख में नहीं मिलती। तसव्वुर करें इस सूरत हाल में ईरानी क़यादत क्या सोचती होगी। वज़ीर-ए-आज़म के जर्मनी और जापान से मुतालिक बयान ने नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। सोशल मीडिया पर लफ्जी जंग, इमरान खान के खिलाफ और हक में आ रहा बयान टॉप ट्रेंड बन गया। आप बोलते नहीं है, आप बोले ना। मैंने शुरू ही नहीं किया। आप बोले जी, आप मैंने शुरू नहीं किया, कैसे खत्म करूं? आप बोले, माइक ऑन है आपका? माइक ऑन है? नो स्पीकर साहब, मैं तब तक नहीं बैठूंगा जब तक बोलने नहीं देंगे, जब तक बोलने नहीं देंगे मैं बैठूंगा नहीं। कौमी असेंबली इजलास में शोर शराबा। वजीर मवासलात की तकरीर के दौरान नो बेबी नो के नारे लग गए। जियालू ने एहतजाजन एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। स्पीकर डाइस का घेराव, लीगी अरकान अपनी नशिस्तों पर खड़े रहे। ईरान के साथ कुछ गलत फहमियां पैदा हो रही थी, उनका तदारुक जरूरी था। काबीना अरकान ने वजीर आजम को कामयाब दौरा ईरान पर मुबारकबाद दी। फिर दोस्त आशिक ईरान की मीडिया ब्रीफिंग, कहा सरमायाकारी आएगी तो मुल्क की मईशत का पहिया आगे बढ़ेगा। ईरान जो है वो सिर्फ एक हमसाया ही नहीं है, एक ब्रादर इस्लामी मुल्क है। हमारी उनके साथ सोशो कल्चरल रिलीजियस टाइज है, उनको स्ट्रेंथन करने के लिए एक गलत फहमियों पे बेस्ड कुछ ऐसी चीजें जन्म ले रही थी जिनको बार वक्त उसका तदारक होना जरूरी था। तमाम कैबिनेट मेंबरान ने जो उन्होंने ईरान दौरे के हवाले से तफसीलात बयान की, उनको कामयाब दौरे पे मुबारकबाद पेश की। आर्मी चीफ से सऊदी अरब के नायब वजीर दिफा मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल ऐश की मुलाकात। इलाकाई और सलामती की मजमूई सूरत हाल पर गुफ्तगू। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई और सिक्योरिटी तआवुन पर भी तबादला ख्याल। सब जबानी जमा खर्च, वजीर बदल गया, बयानात पर बयानात का सिलसिला जारी। छापे मारने का भी ऐलान, लेकिन अद्वियात की कीमतें अपनी जगह पर कायम और दायम। उधर चेयरमैन नैब ने कीमतों में इजाफे का नोटिस ले लिया। डीजी नैब रावलपिंडी को मामले की तहकीकात का हुक्म। लाहौर के हमने बहुत जूते खाए, बड़े जुल्म बर्दाश्त किए हैं
خدا را میری اس ایوان سے درخواست ہے تخت لاہور کے بعد ہمیں تخت ملتان کے سپرد نہ کریں. خدا کے لیے ایک ایک فیملی بتائیں ملتان کی, ڈی جی خان کی, جس نے اس پورے ملک پر حکومت نہیں. اگر یہ جنوبی پنجاب کے معاملات بہتر نہیں کر سکے, محرومیاں ختم نہیں کر سکے, تو ہمیں کس جرم کی سزا ملنے چاہیے؟ نون لیگ ایک بار پھر بازی لے گئی. پنجاب کے تین صوبے بنانے کا بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیا. جنوبی پنجاب اور بہاولپور صوبے کے قیام کا مطالبہ. طارق بشیر چیمہ کی صوبہ بہاولپور کی حمایت. عامر ڈوگر بولے نون لیگ صوبے نہیں بنانا چاہتی. طارق بشیر چیمہ نے کہا تخت لاہور کے بعد تخت ملتان کے سپرد نہ کیا جائے. نہیں دی جائے گی لیڈرشپ کے خلاف. نہیں ہوتے آپ لیڈرشپ کے خلاف کیسے بات کریں گے؟ پھر یہاں سے بھی آپ کے لیڈر کے خلاف بات ہوگی. ایکسپنج کریں اور یہ الفاظ واپس لیں اپنے. اگر ایسے یہ ماحول چلانا چاہتے تو پھر ہم بھی ایک ایسا کام کریں گے, یاد رکھیں گے. سندھ اسمبلی اجلاس میں پھر گرما گرمی. حکومت اور اپوزیشن ارکان آمنے سامنے آ گئے. کھلاڑی رکن راجہ آزر کے جملے پر ایوان میں ہنگامہ شروع ہوا. کسی کی لیڈرشپ پر تنقید کا حق نہیں, ڈپٹی اسپیکر کا جواب. پاک بحریہ کا شمالی بحیرہ عرب میں میزائل فائرنگ کا کامیاب مظاہرہ. فاسٹ اٹیک کرافٹ نے سطح سمندر سے زمین پر میزائل فائر کیا. میزائل سمندر سے سمندر اور سمندر سے زمین پر مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. پاک فوج میں تقرریاں اور تبادلے. لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید جی ایچ کیو میں پاک فوج کے ایڈجوٹنٹ جنرل تعینات. لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس ڈی جی جے ایس مقرر. لیفٹیننٹ جنرل نعمان محمود آئی جی کمیونیکیشن اینڈ آئی ٹی مقرر. لیفٹیننٹ جنرل ساحل شمشاد وائس چیف آف جنرل سٹاف کی ذمہ داریاں جاری رکھیں گے. لیفٹیننٹ جنرل محمد عدنان کو کمانڈر بہاولپور تعینات. پولیو ویکسین سے بچوں کی بے ہوشی کا ڈراما بے نقاب. پشاور میں بچوں سے ڈراما کرانے والا گرفتار. دوسری جانب خیبر پختونخوا میں پولیو کے مزید دو کیسز سامنے آ گئے. بنو اور جنوبی وزیرستان میں کیسز کی تصدیق. بزار سائیں کا شہباز شریف پر طنز. کہا شو بازیاں کرنے سے کوئی خادم اعلیٰ نہیں بن سکتا, ہمیں شو بازیاں آتی ہیں نہ جعلی کام. وزیر اعلیٰ کے بیان اور عمل میں واضح فرق. چیچا وطنی میں عثمان بزار کے قافلے میں 18 گاڑیاں, دکانیں زبردستی بند کروا دی گئیں. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں مندی کا رجحان برقرار. 100 انڈیکس میں 497 پوائنٹس کی کمی سے 36,404 پر بند. سرمایہ کاروں کے 93 ارب ڈوب گئے. کراچی کی 26 سالہ عصمت کی ہلاکت. انکوائری رپورٹ میں زیادتی کا معاملہ گول کرنے کی کوشش. غلط انجیکشن موت کی وجہ قرار. خواتین کا احتجاج. ملزموں کو پھانسی دینے کا مطالبہ. بچی کی جان چلی گئی اور ہسپتال انتظامیہ کو صرف 5 لاکھ جرمانہ. نشوا کی طبیعت غلط انجیکشن سے بگڑی. ہسپتال بر وقت درست علاج کرتا تو بچی بچ سکتی تھی. تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ کو پیش. سندھ میں تعلیم سے کھلواڑ. ہر روز پیپر آؤٹ, انٹرمیڈیٹ امتحانات مذاق بن گئے. کراچی میں اردو, شکارپور میں ریاضی کا پرچہ آؤٹ, مہراپور میں زولوجی کا پرچہ پہلے آ گیا. سری لنکا میں بدترین دہشت گردی. ہلاکتوں کی تعداد 321 ہو گئی. مرنے والوں میں 45 بچے بھی شامل. 40 مشتبہ افراد گرفتار. داعش نے ذمہ داری قبول کر لی. بارش برسانے والا نیا سسٹم پاکستان میں داخل. چکوال, خوشاب اور گجر خان میں ژالہ باری. پنجاب, اسلام آباد, خیبر پختونخوا اور کشمیر میں کل بھی بادل گرجیں گے.
آئندہ ہفتے شہر کاد میں گرمی کا زور ہوگا، محکمہ موسمیات کی پیش گوئی۔ سلام پاکستان، اس بلٹن میں 24 نیوز کے ساتھ یوکے 44 کے ناظرین کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں ہوں ذیشان بشیر، میں ہوں زنیرہ علی، اور میں ہوں علی عارف۔ آپ ہماری نشریات یوٹیوب پر بھی دیکھ سکتے ہیں، youtube.com/24newsHD پر سبسکرائب کیجیے۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، بلٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے، اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کے ایران میں دہشت گردی سے متعلق دیے گئے بیان پر ارکان پارلیمنٹ نے شدید رد عمل دیا ہے۔ سیاسی رہنماؤں نے دہشت گردی کے لیے پاکستانی سرزمین استعمال ہونے کے بیان کو پاکستان کے لیے جگ ہنسائی کا سبب قرار دے دیا۔ ایران ہیز سفرڈ فرام ٹیررزم وچ آر فرام گروپس آپریٹنگ فرام ودن پاکستان۔ وزیر اعظم پاکستان نے اعتراف کر رہے ہیں، میں پھر پڑھ دیتا ہوں۔ انہوں نے فرمایا ملٹنٹ گروپس دیز ور کریٹڈ بائی پاکستان آرمی۔ انہوں نے فرمایا آئی نو ایران ہیز سفرڈ فرام ٹیررزم from groups operating from within Pakistan۔ یہ بہت ہی خطرناک اعترافات ہیں، اس پہ ہماری رائے جو بھی ہو، لیکن وزیراعظم کے یہ اعتراف جو ہے یہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو ہٹ کیا ہے۔ خواجہ آصف امریکہ جا کے کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کرادم تنظیمیں ہیں، پاکستان سے دہشت گردی ہوتی ہے، پاکستان کا مقدمہ لڑنے بھیجا تھا، الٹا پاکستان کے اوپر زہرا اتر گا۔ پھر ہمارے منتخب پرائم منسٹر ایک اور پریزیڈنٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا سوئل استعمال کیا گیا اور ہم اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے۔ یو آر یور سیلف جو سب سے بڑا کیس آپ کے خلاف بنا ہوا ہے، پورا سینٹنس پڑھنا چاہیے آپ کو۔ آدھا دیکھیں نیشنل انٹرسٹ میں پورا سینٹنس پڑھیں۔ یو کین ناٹ پلے ود دی ڈیسٹینی آف دس کنٹری اینی مور۔ یو کین ناٹ میک دی سٹوپڈ سٹیٹمنٹس اینڈ ایکسپیکٹ اس ٹو سٹینڈ بیہائنڈ یو اور ٹو ناٹ پوائنٹ دیم آؤٹ فار ہیون سیک۔ اور میرا مطالبہ یہ، میں اس میں کوئی ان کو کوئی چیز قرار نہیں دے رہا، میں انہیں غدار نہیں کہہ رہا، میں انہیں مودی کا یار نہیں کہہ رہا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ اس منتخب نمائندوں کے ایوان میں آ کر پیش ہوں اور اپنی ایکسپلینیشن دیں۔ فرم دستگیر کو اچھا بھلا پتا ہے دس از اے کلیئر مس سٹیٹمنٹ آف فیکٹ اینڈ ہی کنٹینیوز۔ اس سے ہم دنیا کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتے، بٹ جب آپ کو مینڈیٹ ملا اس ملک کا، پلیز ڈو ناٹ ایمبیرس دس کنٹری اینی فردر۔ اور نیا پاکستان بنے یا نہیں، لیکن میرے کپتان اب نئی دنیا بنائیں گے۔ وزیراعظم عمران خان نے تو دنیا کا نقشہ ہی بدل ڈالا۔ تہران میں خطاب کے دوران جاپان کو جرمنی کا ہمسایہ قرار دے دیا۔ جرمنی اور جاپان کے صرف جیم ہی ملتی ہے، سرحد تو کہیں نہیں ملتی۔ کہاں جرمنی اور کہاں جاپان اور کہاں ہمارے ذہین کپتان عمران خان۔ وزیراعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان، نیا پاکستان تو شاید ان سے نہ بنے، لیکن اب وہ نئی دنیا بنانے چلے ہیں۔ تبدیلی نہ نہیں رہی۔ میرے کپتان نے تو دو بڑے اعظموں کے ہزاروں کلومیٹر دور واقع ملکوں جرمنی اور جاپان کو ہی ہمسایہ قرار دے دیا۔ جی ہاں، میرے کپتان نے تو وسطی یورپ کو مشرق بعید سے بھی ملا ڈالا، فاصلے مٹا دیے۔ یہ ہے میرے کپتان کی ذہانت، قربان جائیں کپتان کی دور اندیشی پر، جنہوں نے 9043 کلومیٹر کے فاصلے کو سمیٹ کر رکھ دیا۔ نہیں یقین تو خود ہی سن لیں۔ On the border region of Germany and Japan, they had joint industries. So now there's no question of them ever having bad relationship because their economic interests are tied together. آج سے تاریخ دان بھی اپنی تاریخ تبدیل کر لیں۔ دوسری عالمی جنگ میں جرمن اور جاپان مل کر امریکہ کے خلاف لڑے، لیکن میرے وزیراعظم صاحب کا فرمان ہے کہ وہ اتحادی نہیں مخالف تھے۔ نہیں یقین تو خود ہی سن لیجئے۔ جرمنی اینڈ جاپان کل ملینز آف دی سیویلینز انٹل آفٹر دی سیکنڈ ورلڈ وار، دے ڈیسائیڈڈ دیٹ دے وڈ ہیو آن دی بارڈر، دے ہیڈ جوائنٹ انڈسٹریز۔ So now there's no question of them ever having bad relationship. میرے کپتان اپنے اس انکشاف پر کب یوٹرن لیں گے یا واقعی جغرافیہ تبدیل کر کے رہیں گے، وقت ہی بتائے گا۔ بہرحال دنیا تبدیلی کے لیے تیار رہے۔